22 जनवरी को अयोध्या मंदिर की इफ्तिदा है। हुकूमत ने भी इस बात का ऐलान कर दिया है। अब ऐसे हालात में करना क्या चाहिए? बहुत से इलाकों से बहुत से महलों से गैर मुस्लिम भाई पैदल यात्रा पर जा रहे हैं, राम मंदिर की इफ्तिदा पर जा रहे हैं। पहली बात तो यह है कि जो फैसला हुआ, राम मंदिर का जो फैसला हुआ, हुकूमत की जानिब से जो फैसला हुआ वह जालिमाना फैसला है। चाहे वो कोई भी फैसला करे वो जालिमाना फैसला हुआ, एक तरफा फैसला हुआ, दो तरफा बात सुनकर फैसला नहीं हुआ। हालांकि जिन लोगों ने फैसला किया है उन लोगों ने भी ये दावा किया है कि वहीं पर मस्जिद ही थी, मंदिर को तोड़कर मस्जिद नहीं बनाया गया। मस्जिद ही थी, मंदिर को तोड़कर मस्जिद नहीं बनाया गया। इब्तिदाई से वहां पर मस्जिद थी। फैसला करने वालों ने भी इस बात को तस्लीम किया है। तो खैर, मुसलमान गैर मुस्लिम इस मुल्क में रहते हैं और बसते हैं, और ये हमारा मुल्क जमहूरी मुल्क है। हर मजहब वाला इस मुल्क के अंदर अपने तौर तरीके पर, अपने मजहब पर अब रहते हुए इस मुल्क के अंदर रहता है और अपने अपने मजहब के अकाईद पर सीना ठोक कर चलता है। और हमारे मुल्क ने, हमारी जमहूरियत ने इस बात की इजाजत दी है, हर मसलक वाले को अपने अपने मजहब के तौर तरीकों पर अमल करने की इजाजत है। मुसलमान गैर मुस्लिम इस मुल्क में बहुत सारे मुसलमान गैर मुस्लिम भाई रहते हैं। तो ऐसे माहौल में हम लोगों को भाईचारगी पैदा करना चाहिए, नफरतें पैदा नहीं करना चाहिए, मुल्क के अंदर अमन अमान पैदा करना चाहिए। हाँ, ये और बात है, राम मंदिर का जो फैसला हुआ वो जालिमाना फैसला है। अभी जो मैंने कह दिया, चाहे वो फैसला कोई भी करे, वो फैसला गलत फैसला हुआ। और हमारा मुल्क सेकुलर मुल्क है। हमारे मुल्क में जालिमाना सुलूक भी किया जाता है। हमारे मुल्क के अंदर वक्तिया तौर पर हालात कुछ ना कुछ वक्फे से मुसलमानों के सिलसिले में जालिमाना फैसले होते हैं। कभी अजानों पर पाबंदी की बात चलती है, तो कभी मसाजिद पर अजानों पर पाबंदी की बात चलती है, तो कभी मसाजिदों को मुनहदिम करने की बात चलती है, तो कभी शरीयत पर हमले होते हैं, तो कभी 3 तलाक पर होते हैं, तो अभी कुरान पर हमले होते हैं, हदीस पर हमले होते हैं, दिन ब दिन हमले होते आ रहे हैं। जहां बाबरी मस्जिद, जहां पर सालों से नमाज होती हुई आ रही है और वहां पर कई चीजें बताई गई, वहां का मुसल्ला बताया गया, मिंबर बताया गया कि मस्जिद ही थी और मंदिर को तोड़कर मस्जिद नहीं बनाया गया, बल्कि वहां पर मस्जिद ही थी जहां पर सालों से नमाजें हो रही थी, जहां पर सालों से मुसलमान आकर वहां पर नमाजें अदा कर रहे थे। तो मुल्क में अमन अमान पैदा करना चाहिए, भाईचारगी पैदा करना चाहिए, दिलों के अंदर नफरतें नहीं करना चाहिए। बाज लोग कह रहे हैं मुल्क का हर बाशिंदा, बाज लोग कह रहे हैं कि मुल्क का हर बाशिंदा 22 जनवरी को अपने घरों के अंदर दीप जलाए, अपने घरों के अंदर खुशियां मनाए। बाज कहने वाले ऐसी नफरतें बयान भी दे रहे हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा हमारे पास है, हम भी दे सकते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल के अखलाक हमारे पास है। इस्लाम शरीयत इस बात की इजाजत नहीं देता। मुसलमान हो तो भी उसका एहतराम किया जाएगा, गैर मुस्लिम हो तो भी उसका एहतराम किया जाएगा। बाज अहबाब कह रहे हैं मंदिर की इब्तिदा में हर शख्स को शरीक होना चाहिए, मंदिर के लिए चंदा रवाना करना चाहिए, और मंदिर की जिस दिन इब्तिदा है उस दिन अपने घरों के अंदर अच्छा खाना चाहिए, अपना अच्छा पकाना चाहिए, अपने घरों के अंदर खुशी मनाना चाहिए। और जो ऐसा ना करेगा तो हमारे मुल्क को छोड़कर वापस चले जाए, पड़ोस मुल्क चले जाए। कहने वाले ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, भड़काऊ भाषण दे रहे हैं, अपने तकरीरों के अंदर जहर उगल रहे हैं कि अपने घरों के अंदर 22 जनवरी को इस तरह का काम करे, अपने घरों के अंदर खुशियां मनाए, अपने घरों के अंदर दीप जलाए, अपने घरों के अंदर अच्छा खाए, अच्छा पकाए। जो शख्स ऐसा ना करे, जिसका दिल ये ना चाहिए, मुल्क छोड़कर चले जाए।
تو یہ نفرت جو بیانوں کے اندر جو بعض احباب دے رہے ہیں، ان کی اپنے مذہبی کتابیں پڑھ کر دیکھیں، کیا ان کا مذہب اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ ایک ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی صورتحال میں شرک کو معاف نہیں کرتے، ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک کرنا بہت بڑا گناہ ہے، جرم عظیم ہے۔ تو ہم ایک ہوتا ہے محبوب، دوسرا ہوتا ہے معبود۔ تو ہم لوگ محبوب کی عبادت نہیں کرتے، ہم لوگ معبود کی عبادت کرتے ہیں۔ ماں محبوب ہے، ماں کی پوجا نہیں کرتے، باپ محبوب ہے، باپ کی عبادت نہیں کرتے، بیوی بچے ہم لوگوں کو محبوب ہے، بیوی بچوں کی عبادت پوجا نہیں کرتے، بلکہ ہم معبود کی عبادت کرتے ہیں، خدا وحدہ لا شریک کی عبادت کرتے ہیں۔ اسلام ہمارا باریک سے باریک مطلب بتاتا ہے کہ طلوع وقت نماز نہ پڑھو، غروب آفتاب کے وقت نماز نہ پڑھو، نصف النہار جب سورج ڈوبتا ہے، جب سورج نکلتا ہے، جب سورج بیچ میں ہوتا ہے، ایسے وقت میں نماز نہ پڑھو۔ دوسری قوم عبادت کرتی ہے تو ہلکی سی مشابہت پیدا ہو جاتی ہے، تو ہم لوگوں کو نماز پڑھنے سے روک دیا گیا۔ نماز جنازہ جب مردے کے سامنے پڑھی جاتی ہے تو سجدہ کرنے سے، رکوع کرنے سے روک دیا گیا۔ کیوں روک دیا گیا؟ کیونکہ مردے کی پوجا ہوگی، مردے کی عبادت ہوگی۔ تو اسی طریقے سے بہت سارے علماء کا اختلاف ہے کہ بعض علماء نے کہا کہ یہ نماز جنازہ نہیں ہے بلکہ دعائے جنازہ ہے۔ نماز کے اندر رکوع ہوتا ہے، سجدہ ہوتا ہے، تو ایک اکیلے اللہ کی عبادت کی جاتی ہے۔ تو نماز جنازہ کے اندر رکوع سجدہ کرنے سے روک دیا گیا ہے۔ کیا کبھی مسلمانوں نے اس طریقے سے بھڑکاؤ بھاشن دی ہے؟ اس طریقے سے مسلمانوں نے کبھی ظہروں کے اپنی تقریروں کے اندر نفرت انگلی ہے؟ کیا علماء اکرام مساجد کے ممبروں سے کیا یہ زہر انگل رہے ہیں؟ مندروں کے اندر جا کر نعوذ باللہ اذان دو، مندروں میں جا کر قرآن کا بھجن بن کر کے مندروں کے اندر قرآن کی تلاوت کو لگاؤ۔ کیا کبھی مسلمانوں نے اس طریقے سے بیان، کبھی علماء کرام نے اس طریقے سے بیان نہیں دیا؟ پھر وہ لوگ نفرتیں اپنی تقاریر کے اندر انگلتے ہیں، تو اپنے مذہبی پیشواؤں کو چاہیے ایسے افراد کو روکنا چاہیے، ایسے افراد پر پابندی لگانا چاہیے۔ مسلمانوں کو بہکانے کے لیے، مسلمانوں کو ورغلانے کے لیے ایک مسلم لڑکی اپنا نام بدل کر پیدل یاترا پر ایودھیا مندر کے لیے نکلی ہوئی ہے ملک کے اندر، اور وہ کہہ رہی ہے ملک کے اندر شانتی کو برقرار رکھنے کے لیے میں ایودھیا مندر کے لیے جا رہی ہوں، بلکہ در حقیقت میں یہ مسلمان نہیں ہے بلکہ غیر مسلم ہے، غیر مسلم لڑکی ہے، اپنا نام شبنم رکھ کر مندر کو پیدل یاترا سے نکلی ہے، بمبئی سے ایودھیا مندر دلی آ رہی ہے اور جگہ جگہ کہہ رہی ہے کہ میں مسلمان ہوں۔ دو غیر محرم لڑکوں کے ساتھ سفر کر رہی ہے، ان لوگوں کے ساتھ رات گزار رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ میں مسلمان لڑکی ہوں، شبنم ہوں، میں ملک کے اندر مسلمان بھائیوں کے اندر شانتی کو برقرار رکھنا چاہتی ہوں۔ کیا تم لوگوں سے ہم لوگ شانتی سیکھیں گے؟ اب لوگ کیا تم لوگ ملک کے اندر، اتنے بڑے ملک کے اندر امن و امان باقی رکھو گے؟ علماء کرام اپنی تقاریر کے اندر امن و امان کا درس دے رہے ہیں، اپنے اپنے مذہبی پیشواؤں کو چاہیے ایسے لوگوں پر پابندی لگانا چاہیے۔ غیر مسلم لڑکی ہے، سنجیدگی کے ساتھ سوچنا چاہیے، سنجیدگی کے ساتھ سنجیدگی کے ساتھ فیصلے کرنا چاہیے، ایسے لوگوں کو روکنا چاہیے۔ اسلام کو بدنام کرنے کے لیے، قرآن کو بدنام کرنے کے لیے، حدیث کو بدنام کرنے کے لیے، پردے کو، حجاب کو بدنام کرنے کے لیے برقع پہن کر، نقاب پہن، برقع پہن کر، حجاب پہن کر اپنا نام شبنم استعمال کر کر ایودھیا مندر کے لیے جا رہی ہے۔ جائیے، کس نے آپ کو روکا ہے؟ لیکن مسلمانوں کا نام استعمال نہ کرے۔ ایسے حالات میں اب کرنا کیا چاہیے؟ مسلمانوں سے چند گزارشات تھی۔ 22 جنوری کو رام مندر کی ابتدائی حکومت نے بھی اس بات کا اعلان کر دیا ہے۔ ایسے حالات میں مسلمانوں کو کرنا کیا چاہیے؟ مسلمانوں کو مساجدوں کو آباد کرنا چاہیے، مساجد کو ویران کرنا نہیں چاہیے۔ مساجدوں کو ویران کرنے والے ہم ہیں۔ کیا جمعے میں جس طرح مساجد فرسٹ فلور، گراؤنڈ، فرسٹ سیکنڈ میں مساجدیں بھری ہوئی ہوتی ہے، مصلیوں سے کھچا کھچ ہوتی ہے، کیا عام نمازوں میں مصلیوں کی تعداد اس طرح ہوتی ہے؟
مساجدوں کو ویران کرنے والے ہم لوگ ہیں. پھر اگر کوئی مساجد پر کوئی پابندی کی بات کرتا ہے تو ہم بھڑک جاتے ہیں. نمازوں کو اہتمام کے ساتھ پڑھا جائے, نمازوں کو ہر مسجد کو آباد کیا جائے, ہر مصلی ہر علاقے کی مسجد آباد ہو. جس طرح عید الفطر میں, عید الاضحیٰ میں, جمعہ کے موقع پر مساجد سے مصلی نکلتے ہیں, اسی طریقے سے ہماری مساجد کے اندر 5 وقتہ مصلیوں کی تعداد بھری ہوئی ہوگی تو کسی کی نگاہ مساجد پر نہیں اٹھے گی. گھروں کے اندر ماؤں بہنیں نمازوں کا اہتمام کریں. گھروں کے اندر ویسے تو نماز ایک دن میں 5 مرتبہ فرض ہے. خصوصاً ہماری بابری مسجد ملک کی جو مسجد چلی گئی ہے اس کا آج بھی ہم لوگوں کو غم ہے. لیکن جو فیصلہ ہو گیا, ملک کے دستور کو مانتے ہوئے ہم لوگوں نے قبول کر لیا ہے. لیکن ظالمانہ فیصلہ تھا تو ہم لوگوں کو چاہیے مساجد کو آباد کرنا چاہیے, نمازوں کا اہتمام کرنا چاہیے. اب سے یہ ارادہ کر لے, موت تک انشاءاللہ, اب سے لے کر میری موت تک نماز کبھی قضا نہیں ہوگی, موت تک میری نماز کبھی نہیں چھوٹے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو کئی ہوئی سنی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.